آج رمضان مبارک کی چاند رات ہے اور میرے لوگ شہنشاہ بغداد حضور غوث اعظم کے جشن ولادت کی رات ہے. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, اونٹوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا, سربلا کیا ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا, نبوی میم علی فصل بطولی گلشن, حسنی پھول حسین ہے مہرنا تیرا, بہجت اس سجنی پلکوار مریدوں پہ سایہ تیرا, بد سہی چور سہی مجرموں ناکارا سہی یا بد سہی چور سہی مجرموں ناکارا سہی, اے وہ کیسا ہی سہی ہے تو کریمہ تیرا, مجھے جو رسوا بھی اگر کوئی کہے گا تو یہ کہ وہی نہ وہ رضا کہ وہی نہ وہ گدا بندہ رسوا تیرا, اللہ کہہ رہا وہ تیکھا تیرا, مر کے بھی چین سے سوتا نہیں مارا تیرا, بادش غلبی غلبی تیرے آنکھیں پھرنی دیکھ اڑ جائے گا ایمان کا توتا تیرا, اے رضا چیز غمز نے جلا جگہ دشمن نے دوست, اے رضا چیز غمز نے جلا جگہ دشمن نے دوست, کردانا من خود قبلہ حاجا تیرا, واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا, غیبت کے خلاف جنگ, نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے, محبت تو جو کفر مدینی انشاءاللہ, کفر مدینی انشاءاللہ, کفر مدینی انشاءاللہ, صلو علی الحبیب. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے مدنی چینل کے ناظرین.